فصل چہارم در بیان قوانین اعلال ناقص، چوتھی فصل ناقص کے اعلال کے قوانین کے بیان میں۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ اجوف سے متعلقہ قوانین ختم ہوئے، اب ناقص کے اندر جو اعلالات ہوتے ہیں ان سے متعلقہ قوانین ہم پڑھیں گے بھائی۔ یکے آن کے ہر واو یا کے در طرف افتد، ایک تو یہ قانون ہے کہ ہر وہ واو یا کے در طرف افتد جو کہ طرف میں واقع ہو گئی، ایک جانب میں واقع ہو، واو یا جانب میں واقع ہو، یا در حکم طرف، یا طرف میں تو نہیں ہے لیکن طرف کے حکم، یعنی ایک جانب میں ہونے کے حکم میں ہیں۔ بھئی ایک جانب میں ہونے کے حکم میں کس وجہ سے ہیں؟ کہتے ہیں بسبب اتصال چیزیں کے لازم نہ باشد، بوجہ مل جانے ایسی چیز کے جو کہ لازم نہ ہو گئی۔ ایسی چیز کلمے کے ساتھ مل گئی جو اس کے ساتھ لازم نہیں، تو اس چیز کے ساتھ ملنے کی وجہ سے واو اور یا اب طرف میں نہیں رہے، بیچ میں آ گئے، آخر میں وہ چیز مثلا تا ساتھ مل گئی بھائی۔ سمجھ میں آیا؟ جیسے آگے مثالیں آ رہی ہیں بھائی، جیسے عداءۃن بھائی، سقاءۃن بھائی۔ چلیے پہلے قانون تو ہم پہلے پورا پڑھ لیں بھائی۔ تو آخر میں تا، کوئی تا وغیرہ ساتھ مل گئی جس کی وجہ سے وہ واو اور یا طرف میں تو نہ رہے لیکن وہ چیز عارضی ہے، اس لیے یہ کیا کہا جائے گا کہ طرف میں تو نہیں لیکن طرف کے حکم میں ہے، اس کا اب بھی وہی حکم ہوگا جو کہ اس کا حکم تھا جو طرف میں ہونے کا تھا۔ چون تائے عارض، جیسے تائے عارض بھائی، جیسے عارضی تا، وہ تا جو عارض ہو جائے، عارضی تا بھائی جو کبھی کلمے کے ساتھ جڑتی ہے کبھی الگ ہو جاتی ہے، مثلا بھائی ضاربن مذکر کے لیے ہے تو ضاربۃن مؤنث کے لیے ہے، تو دیکھو یہ تا مؤنث کے لیے ساتھ جڑی اور مذکر کے لیے کیا ہو گئی؟ الگ ہو گئی۔ تو یہ تا کیا ہے؟ تائے عارض ہے۔ اس طرح کا کوئی کلمہ ہو جس میں واو اور یا آخر میں آ رہا ہو گئی، وہ پیش از وے الف زائدہ باشد، اور اس واو یا سے پہلے کیا ہو؟ الف زائدہ ہو۔ قانون کیا ہوا؟ واو اور یا طرف میں ہو یا طرف کے حکم میں ہے، اس وجہ سے کہ کوئی ایسی چیز ساتھ ملی ہے جو لازمی نہیں ہے، اور اس واو اور یا سے پہلے کیا ہو؟ الف زائدہ ہو، تو حمزہ گردد، وہ واو اور یا حمزہ ہو جائیں گے۔ چون کساء و رداء و عداءۃ و سقاءۃ کے دراصل کساء و رداء و عداوۃ و سقایۃ بود۔ تو دیکھو کسا ان اصل میں کسا ون تھا، واو طرف میں آیا اور اس واو سے پہلے الف زائدہ ہے، تو یہ واو کس سے بدل گیا؟ حمزہ سے، تو کسا ان ہوا۔ اسی طرح بھائی ردا یون تھا، یا طرف میں آئی، اس سے ماقبل الف زائدہ تھا، تو یہ یا حمزہ سے بدل گئی، تو کیا بن گیا؟ ردا ان بن گیا۔ اسی طرح عداءۃن اصل میں کیا تھا؟ عداوا عداوۃن بھائی، تو یہ تا ساتھ تو مل گئی لیکن یہ تا لازمی نہیں، یہ تا لازمی کیسے بھائی؟ جیسے عداءۃن عربی میں استعمال ہوتا ہے، اسی طرح عداءن بھی استعمال ہوتا ہے، تا کے بغیر بھی استعمال ہوتا ہے اور تا کے ساتھ بھی۔ اگر تا کے بغیر استعمال ہوتا ہی نہ، ہمیشہ عداءۃن استعمال ہوتا، تو ہم کہتے ہیں یہ تا لازمی ہے، کبھی جدائی نہیں ہوتی بھائی، اس کے بغیر یہ عداءۃن کبھی پڑھا ہی نہیں جاتا، تو پھر کیا کہنا تھا؟ یہ تا عارضی ہے یا لازمی ہے؟ پھر تو کہتے ہیں یہ تا لازمی ہے۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کلام عرب میں تا کے ساتھ بھی استعمال اور تا کے بغیر بھی، معلوم ہوا یہ تا جو ساتھ اس کے مل گئی یہ عارضی ہے، لازمی نہیں۔ جب یہ عارضی ہے تو اس تا سے پہلے جو واو آیا عداوتن، تو یہ واو طرف میں تو نہیں لیکن طرف کے حکم میں ہے،
اور اس سے ماقبل الف زائدہ ہے تو یہ واو کس سے بدل گیا؟ حمزہ سے بھائی، تو عدا اتن ہوا، عدا اتن. اسی طرح سقا یتن بھائی، یا آئی اور یہ تا اس کے ساتھ لازم نہیں، تو یہ یا جو ہے طرف کے حکم میں ہوئی اور اس سے پہلے الف زائدہ ہے تو یہ یا کس سے بدل گئی؟ حمزہ سے، تو سقا اتن ہوا. بخلاف ہدایت و عداوت و سقایت و شقاوت کے تا لازمت. دیکھیے ہدایت، عداوت، سقایت، شقاوت، ان سب میں الف زائدہ کے بعد یا ہے یا واو، لیکن ان کے ساتھ جو تا ملی ہے وہ لازم ہے، یعنی ہدایت لفظ استعمال ہے تا کے بغیر ہدایون استعمال نہیں، معلوم ہو یہ تا لازم ہے عارضی نہیں. اسی طرح عداوتن کے اندر بھی یہ تا لازمی ہے، تو یہ تا لازم ہے. وبخلاف سائن و رائن کے الف اصلی است، نیز قانون میں شرط بتلائی تھی کہ وہ واو یا کس کے بعد ہوں؟ الف زائدہ کے بعد. لہذا سائن اور رائن پر آپ اعتراض نہیں کر سکتے، اس لیے کیونکہ اس میں جو الف آیا وہ زائد نہیں بلکہ اصلی ہے. تو کہتے ہیں بخلاف سائن و رائن، بخلاف سائن اور رائن کے الف اصلی، اس کے الف کیا ہے؟ اصلی ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ سوال، اب اس پر اعتراض کر رہے ہیں، کہتے ہیں بالا گزشتہ اوپر گزرا ہے کہ ضمہ و کسرہ بر واو و یا، کہ ضمہ اور کسرہ واو اور یا پر بعد سکون ثقیل نہیں، سکون کے بعد ثقیل نہیں ہے. آپ نے ہمیں اوپر بتلایا تھا کہ واو اور یا پر ضمہ اور کسرہ کس کے بعد آئے؟ سکون کے بعد آئے، تو یہ ثقیل نہیں ہے. بس بایستی کہ واو در کسا ان و یا در ردا ان سلامت مان دے، بس چاہیے تھا کہ کسا کہ واو جو کسا ان میں ہے اور یا جو ردا ان میں ہے سلامت مان دے، سلامت باقی رہے، وہ اعلال نہ شدے اور اعلال نہ ہو. ہم چنی در قائل و بائع، اسی طرح قائل اور بائع میں بھی بھائی، قائل اصل میں کیا تھا؟ قابل، اور بائع اصل میں کیا تھا؟ بائع. تو اس میں اعلال نہیں ہونا چاہیے تھا، واو کو واو رکھتے، یا کو یا رکھتے. کیوں؟ کیونکہ یہ کس ان سے ماقبل کیا آیا؟ ساکن آیا ہے بھائی. کیا آیا؟ ساکن آیا، جیسے کہ سا ان اور ردا ان میں بھائی. جواب بھائی، جواب، ضمہ و کسرہ بر واو و یا بعد سکون وقت ثقیل نیس، کہ ساکن ماقبل واو و یا الف زائدہ نہ باشد. کہتے ہیں ضمہ اور کسرہ بر واو و یا، واو اور یا پر ضمہ اور کسرہ بعد سکون، کس کے بعد؟ سکون کے بعد. وقت ثقیل نیس، یہ اس وقت ثقیل نہیں ہے کہ ساکن ماقبل واو و یا الف زائدہ نہ باشد، کہ وہ ساکن جو ہے واو اور یا سے ماقبل ہے وہ الف زائدہ نہ ہو گئی. ان سے ماقبل کوئی وہ الف کے علاوہ کوئی اور ساکن آ جائے تو پھر ہم کہیں گے کہ واو اور یا پر ضمہ اور کسرہ ثقیل، ضمہ اور کسرہ ثقیل نہیں ہے. اور اگر ماقبل میں ساکن کون سا آ جائے؟ الف آ جائے، تو اس کی بات الگ ہے جو آگے ذکر کر رہے ہیں. وہ اینجا ساکن ماقبل ایشاں الف زائدہ، اور یہاں پر ساکن ان سے ماقبل جو ہے وہ الف زائدہ ہے. اذان کی الف زائدہ در حکم عدم است، اس وجہ سے کہ الف زائدہ عدم کے حکم میں ہے، نہ ہونے کے حکم میں ہے. اس کا ہونا بھی کس کی طرح ہے؟ نہ ہونے کی طرح ہے. بس چنانچہ کہ واو و یا بعد حرف متحرک، بس ایسا ہی ہے کہ گویا کہ واو اور یا حرف متحرک کے بعد ہیں. کس کے بعد ہیں بھائی؟ ان سے ماقبل اگر ساکن آ جائے پھر تو ان پر ضمہ اور کسرہ ثقیل نہیں ہوتا، لیکن یہ الف زائدہ کس کے حکم میں ہے؟ عدم کے حکم میں. اس کا ہونا نہ ہونا برابر ہے، تو یہ جب موجود بھی ہے تو گویا کہ نہیں ہے، اور جب نہیں ہے تو واو اور یا جس پر ضمہ اور کسرہ تھا ان سے ماقبل ساکن نہ رہا، ساکن نہیں ہے. جب ساکن کوئی نہیں ہے تو ان پر ضمہ اور کسرہ ثقیل ہے، تو اعلال کریں گے. دیگر ہر واو کے در طرف افتد یا در حکم طرف، کہتے ہیں دوسرا قانون یہ کہ ہر وہ واو کے طرف میں ہو، طرف میں واقع ہو، یا در حکم طرف، یا کیا ہو، کہاں ہو؟ طرف کے حکم میں ہو، بسبب اتصال چیزیں کے لازم نہ باشد، بوجہ مل جانے ایسی چیز کے جو کہ لازم نہ ہو، چون الف ضمیر، جیسے الف ضمیر
ضربا ضربا، یہ الف جو آیا یہ کیا ہے ضربا کے اندر؟ یہ ضمیر ہے. اچھا تو وطائے تانیس، یا ایسی کیا کہہ رہے ہیں، ایسی چیز مل جائے ساتھ جو لازم نہ ہو، جیسے الف ضمیر ہے، وطائے تانیس اور تانیس کی تا ہے، وہ ماقبل وہ مکسور باشد، اور اس واو کا ماقبل کیا ہو؟ مکسور ہو. ہاں واو یا گردد، وہ واو یا ہو جاتا ہے. چون دعیا، جیسے دعیا و رضیا و قویا و دعیا و رضیا و قویا و یغزیانی و یرغزیانی و داعیتن و راضیتن. جی اب آگے کے در اصل کے اصل میں سب کی اصل بتا رہے ہیں. دعیا کی اصل کیا ہے؟ دعی و. رضیا کی اصل کیا ہے؟ رضی و. قویا کی اصل کیا ہے؟ قوی و. جی وہ دعیا کی اصل کیا ہے؟ دعی و. اچھا جی رضیا کی اصل کیا ہے؟ رضی و. جی قویا کی اصل؟ قوی و. جی یغزیانی کی اصل؟ یغزیوانی. اسی طرح جی یرغزیوانی و داعی و تن و راضی و تن بود و. یہ ان سب کی اصل بتا دی. جی اوپر والے صیغوں میں دیکھیے ان سب میں واو جو تھا کہاں تھا؟ طرف میں تھا یا طرف کے حکم میں تھا، اور اس سے ماقبل کسرہ تھا، تو وہ واو کس سے بدل گیا؟ یا سے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ جی تو الف ضمیر کبھی ساتھ ہوگا؟ کبھی نہیں بھائی. قالا میں الف ضمیر نہیں ہے. قالا اس میں دیکھو کیا آ گیا؟ الف ضمیر آ گئی. تو دیکھو الف یہ ضمیر لازمی نہیں ہے. قانون سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ودر دعو کے دراصل دعو بود، اور دعو میں کے اصل کے اندر دعو تھا. جی دعیا دعیا دعو بھائی، جمع کا صیغہ جمع مذکر غائب کا، کہتے ہیں دعو اصل میں دعو تھا. باب کون سا ہے بھائی؟ نصرہ ہے. جی نصرہ نصرہ نصرو مجھول کا صیغہ ہے نا. جی مجھول کا نصرہ نصرہ نصرو، تو یہاں بھی دعو واو کے ساتھ بھائی. تو کہتے ہیں دعو اصل میں دعو تھا، چون بقانون مذکور عمل کردن، جب مذکورہ قانون پر عمل کیا دعیو شد بھائی. وہ جو واو تھا بھائی طرف میں تھا، طرف کے حکم میں تھا، ماقبل کسرہ تھا، وہ کس سے بدل گیا؟ یا سے. تو دعیو شد دعیو ہو گیا. ضمہ پر یا دشوار داشتن، ضمہ کو یا پر دشوار سمجھتے ہیں، نقل کردہ بے ماقبل دادن، تو نقل کر کے ماقبل کو دے دیا. دو ساکن بہم آمدند بھائی، دعی یو تھا، اب ضمہ کہاں چلا گیا؟ عین پہ چلا گیا، یا بھی ساکن وہ بھی ساکن، تو دو ساکن بہم آمدند، دو ساکن اکٹھے آ گئے، یکے یا ایک یا دوم واو دوسرا واو، یا افتاد یا گر گئی، دعو شد کیا ہوا؟ دعو ہو گیا. این اصل بے اعتبار وضع، کہتے ہیں یہ جو ہم نے دعو کی اصل کیا بتائی؟ دعی وو بتائی واو کے ساتھ. کہتے ہیں یہ اصل کے اعتبار وضع کے ہے بھائی، یہ اصل کس اعتبار سے ہے؟ وضع کے اعتبار سے ہے. اما بے اعتبار آن کے بنا جمع بعد تعلیل واحد دراصل دعیو بود، باقی اعتبار کہ جمع کی بنا بعد تعلیل واحد واحد کی تعلیل کے بعد ہے. جمع کب بنے گی؟ واحد کے بعد. پہلے مفرد کا صیغہ بنے گا، پھر اس کے بعد جا کر آگے جمع کا صیغہ بنے گا. تو جب مفرد کے اندر وہ واو پہلے یا بن چکا ہے، تو جمع میں بھی یا ہی کہیں گے، واو دوبارہ کہنے کی ضرورت نہیں. مفرد کیا تھا؟ دعی و. پھر کیا بن گیا؟ دعی یا. وہ واو کیا بن گیا؟ یا ہو گئی. اب اسی دعیا سے آگے کیا بنے گا؟ جمع کا صیغہ دعی یو. اسی یا کے ساتھ کیا لگ گیا؟ واو ضمیر لگ گئی. سمجھ میں آیا؟ تو کہتے ہیں بہیں اعتبار کے جمع کی بنا جو ہوتی ہے مفرد کی بنا کے بعد ہوتی ہے، دراصل دعیو بود. تو دعو اصل میں کیا تھا؟ دعیو تھا. ضمہ پر یا ثقیل داشتہ، ضمہ کو یا پر ثقیل سمجھا، نقل کردہ بے ماقبل دادن، نقل کر کے ماقبل کو دے دیا. بعد ازالہ حرکت ماقبل، ماقبل کی حرکت کو گرا دینے کے بعد، بھائی عین کی اپنی حرکت گرا دی،
جو اس پر قطرہ تھا اور پھر ضمہ نقل کر کے اسے دے دیا، تو التقاء ساکنین شد، تو التقاء جو اجتماع ساکنین ہوا درمیان یا و واو، کس کے درمیان؟ واو اور یا کے درمیان، یا استاد یا گر گئی، دعو شد تو دعو ہو گیا، و در داعین کے دراصل داعون بودس، داعین کے اندر بھائی اس میں فاعل جو ہے کہ اصل میں داعون تھا، چون بہ قانون مذکور عمل کر دیں، جب مذکورہ قانون پر عمل کر دیا کیا تو داعین شد، وہ واو کس سے بدل گیا؟ یا سے بدلا، تو داعین ہوا در حالت رفعی و جری، کس حالت میں؟ حالت رفعی اور جری میں، چون جاءنی داعین و مررت بداعین، جی ضمہ و کسرہ بریا دشوار داشتن، ضمہ اور کسرہ کو یا پر دشوار رکھا، دشوار سمجھا، ساکن کردن اس کو کیا کر دیا؟ ساکن کر دی، دو ساکن بہم آمدن، دو ساکن اکٹھے آ گئے، یا و تنوین، ایک یا اور ایک تنوین، یا افتاد یا گر گئی، داعین شد تو داعین ہوا، بھائی داعین تھا، داعین داعین بھی اصل میں کیا تھا؟ داعون تھا، وہ طرف میں تھا اور ماقبل کیا تھا؟ کسرہ تھا، اس واو کو کس سے بدل دیا؟ یا سے، داعین ہوا، پھر یا پر ضمہ ثقیل تھا، گرا دیا، کیا ہوا؟ وہ نون تنوین والا نون بھی موجود ہے، داعین ہو گیا، داعین اجتماع ساکنین آیا یا اور نون میں، یا گر گئی، کیا ہوا؟ داعین، داعین، تو کہتے ہیں سوال از جہت اجتماع ساکنین تنوین چرا نہ افتاد، کہتے ہیں اجتماع ساکنین کی وجہ سے تنوین کیوں نہیں گری بھائی، آپ نے یا کو گرایا، کیا کر رہا، کیا کر دیتے آپ، آپ کو چاہیے تھا تنوین گرا دیتے بھائی، کہتے ہیں جواب دے رہے ہیں زیرہ چ تنوین حرف صحیح است، اس لیے کیونکہ تنوین حرف صحیح ہے، و یا حرف علت، اور یا کیا ہے؟ حرف علت ہے، و حذف علت حذف حرف علت اولا ترس، اور حرف علت کا حذف اولا ہے، زیادہ بہتر ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ از حذف حرف صحیح، کس کے مقابلے میں؟ حرف صحیح کے حذف سے، حرف علت کا حذف یہ اولا ہے، بہتر ہے، و در عوض و عوج واو یا نگشت، اور کہتے ہیں عوض اور عوج کے اندر بھی واو دیکھیے، اور ماقبل کسرہ ہے لیکن یہ واو یا نگشت، یہ یا نہیں ہوا، با آ کے ماقبل واو مکسور است، باوجود اس کے کہ واو سے ماقبل مکسور ہے، اذان کے در طرف و حکم طرف نیست، اس وجہ سے کہ یہ طرف میں یا طرف کے حکم میں نہیں ہے، و اعلال قینیتن، جی اشکال ہوتا ہے کہ قینیتن بھی اصل میں قینوتن تھا، تو یہاں پر بھی بھائی واو سے ماقبل کسرہ نہیں ہے، نون ساکن ہے، تو اس کو تو واو کو یا سے نہیں بدلنا چاہیے تھا، پھر کیوں بدلا گیا؟ کہتے ہیں یہ شاذ ہے، مانا کہتے ہیں و اعلال قینیتن کے دراصل قینوتن بود، کہ قینیتن کا اعلال کے اصل میں یہ قینوتن تھا، با آ کے ماقبل واو مکسور نیست، باوجود اس کے کہ واو کا ماقبل مکسور نہیں ہے، بھائی واو سے ماقبل کیا ہے؟ مکسور ہے یا نون ساکن ہے؟ یہاں تو نون ساکن ہے، تو اس کو پھر یا سے نہیں بدلنا چاہیے، کہتے ہیں اس میں اعلال کیا گیا، جو یہ اعلال جو ہے شاذ است، کیا ہے؟ شاذ ہے، و بعض گویند، اور بعض علماء کہتے ہیں، بعض صرفی کہتے ہیں کہ حرف ساکن را اعتبار نیست، کہ صرف ساکن کا اعتبار نہیں ہے، وہ حکم او حکم معدوم است، اور اس کا حکم بھی کس کا حکم ہے؟ معدوم، نہ ہونے کا، جو چیز ہو ہی نہ اسی کی طرح ہے، تو دیکھو قینوتن میں نون کیا آیا؟ ساکن، اور ساکن کا کوئی اعتبار نہیں، تو یہ کس کے نہ ہونے کی طرح ہوا، تو یوں سمجھو نون ہے ہی نہیں یہاں، جب نون ہے ہی نہیں تو واو سے ماقبل کیا ہوا؟ قاف کا کسرہ ہوا، تو اب اس واو کو کس سے بدل دیا؟ یا سے، تو کہتے ہیں اس کا حکم معدوم کا حکم ہے، پس ماقبل واو در حکم مکسور است، پس واو کا ماقبل جو ہے مکسور کے حکم میں ہے، سوال اگر حرف ساکن در حکم معدوم بودے، بایستی کے در قا والا و بایا واو یارا بالف بدل میں کردن، زیرا کے واو یا متحرک است و ماقبل در حکم مفتوح است، اچھا آپ نے کیا کہا کہ حرف ساکن کیا ہے؟ اس کا کوئی اعتبار نہیں، وہ معدوم کے حکم میں ہے، اچھا تو پھر قاولہ اور بایعہ، قاولہ اور
اس میں بھی الف کا اعتبار کیوں کرتے ہو؟ قاولہ، ذرا الف تو کیا ہے؟ حرف ساکن، اور حرف ساکن کا تو کوئی اعتبار نہیں، تو گویا واو متحرک ما قبل قاف پر فتحہ، اور واو متحرک ما قبل فتحہ اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ الف سے، تو اس واو کو الف سے بدلنا چاہیے تھا. بائعہ میں بھی یا متحرک اور ما قبل کا الف کو گویا ہے ہی نہیں، ما قبل میں با بھی مفتو ہے، تو یا متحرک ما قبل فتحہ، اس یا کو بھی کس سے بدلنا چاہیے؟ الف سے بدلنا چاہیے. اشکال سمجھ میں آیا بھائی؟ کہتے ہیں اگر حرف ساکن در حکم معدوم بودے، اگر حرف ساکن معدوم کے حکم میں تھا بایستی کے در قاولا و بایا چاہیے تھا کہ قاولا اور بایا کے اندر واو و یارا بالف بدل میں کردن، واو اور یا کو الف کے ساتھ بدل دیتے، زیرا کہ واو و یا متحرک، اس لیے کیونکہ واو اور یا کیا ہیں؟ متحرک ہیں. و ما قبل در حکم مفتوح، اور ان کا ما قبل کس کے حکم میں ہے؟ مفتوح کے حکم میں ہے. جواب دے رہے ہیں، جواب یہ کہ بھائی ٹھیک ہے، اگر ہم آپ کی بات مان لیتے اور اس قاولہ کے واو کو بھی کس سے بدل دیتے؟ الف سے، تو ایک الف پہلے موجود، ایک دوسرا الف آ جاتا، تو اجتماع ساکن عین آتا، ایک الف کو کیا کرنا پڑتا؟ گرا دیتے، کیا رہ جاتا؟ قالہ رہ جاتا، قالہ. تو قالہ ہے ثلاثی، قاولہ ہے ثلاثی مزید فی، تو ثلاثی مزید فی کا التباس کس سے ہو جاتا؟ ثلاثی مجرد سے ہو جاتا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اسی طرح بایا ہے، اگر اس میں اس یا کو الف کر کے پھر گرا دیتے تو کیا ہوتا؟ باع، حالانکہ باع ہے ثلاثی مجرد اور بایا ہے ثلاثی مزید فی، تو دونوں میں کب فرق ہی نہ ہوتا، پتہ ہی نہ چلتا کون ثلاثی مجرد سے ہے اور کون سا ثلاثی مزید فی سے. التباس، تو التباس کی وجہ سے یہ اعلال نہیں کیا گیا. جواب دے رہے ہیں کہ اگر واو و یا را بالف بدل میں کردن، اگر واو اور یا کو الف کے ساتھ بدل دیتے، یا الف از جہت اجتماع ساکنین بھی افتادے، تو ایک الف جو ہے اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر جاتا، التباس ثلاثی مزید فی بس ثلاثی مجرد آن دے، تو التباس ثلاثی مزید فی کا ثلاثی مجرد کے ساتھ آتا. دیگر دوسرا یہ قانون یہ ہے کہ ہر واو و یا کے در لام کلمہ مضموم باشد، ہر وہ واو اور یا کی کہاں پر ہوں؟ لام کلمے میں مضموم باشد، کیا ہو؟ وہ واو یا مضموم ہو. وہ ماقبل او نیز مقصور یا مضموم بود، اور ان سے ماقبل بھی کیا ہو؟ اس واو اور یا جو لام کلمے کی جگہ آئے ہیں اور خود کیا ہیں؟ مضموم ہیں، اور ماقبل کیا ہے؟ مقصور یا مضموم. ہاں واو یا را ساکن کنن، تو اس واو اور یا کو ساکن کرتے ہیں بغیر نقل حرکت، حرکت نقل کیے بغیر ہی ان کو ساکن کر دیتے ہیں. چون یدعو و یارمی، کے دراصل یدعو و یارمی یو بوتا، یدعو اصل میں کیا تھا؟ یدعو و، دیکھو واو آیا کہاں آیا؟ لام کلمے کی جگہ آیا، اور اس پر کیا ہے؟ ضمہ ہے، اور ماقبل پر عین پر بھی کیا ہے؟ ضمہ. تو اس واو کو کیا کر دیں گے؟ ساکن. اور کیا اس کی حرکت نقل کی؟ نہیں، حرکت نہیں نقل کی، ویسے ساکن کر دیا. اسی طرح یرمی اصل میں کیا تھا؟ یرمی یو، یا کہاں پر آئی؟ لام کلمے کی جگہ آئی، اور مضموم ہے، اور ماقبل پر کیا ہے؟ کسرہ ہے، تو اس یا کے ضمہ کو گرا دیا، حرکت اس کی نقل نہیں کی گئی، تو یرمی ہو گیا. تو کہتے ہیں و یا بنقل حرکت، تو یا اور واو کو ساکن کرتے ہیں، اوپر بتایا بغیر نقل حرکت یا بنقل حرکت، بغیر نقل حرکت کے ساکن کر دیں گے، یا کس کے ساتھ ساکن کریں گے؟ نقل حرکت، یعنی ان کی حرکت نقل کر کے ماقبل کو دے دیں گے. چون تدعین و ترمین، کے دراصل تدعوین و ترمین بود، کہ تدعین اور ترمین کے اصل میں تدعوین اور ترمین تھے. تدعین جی کون سا صیغہ ہے؟ واحد مؤنث حاضر، باب کون سا ہے؟ نصرہ سے. صیغہ نصرہ سے کیا آیا؟ تنصرین، اور یہاں کیا پڑھتے ہیں آپ؟ تدعین، تو اس کی اصل نکالی تدعین کی، کیا اصل بنی؟ تنصرین کے وزن پر تدعوین، بروزن تنصرین، پھر تدعوین. واو کہاں پر آیا؟ لام کلمے کی جگہ، سمجھ میں آیا بھائی؟ اور اس پر کیا آیا؟ کسرہ،
اور ماقبل پر بھی کیا ہے؟ ضمہ یا کسرہ. اس وقت کیا ہے ماقبل پر؟ ضمہ ہے. تو اس واو کی حرکت نقل کر کے کس کو دے دی؟ عین کو دے دی. کیا ہوا؟ عین مکسور ہوا, واو بھی ساکن آگے, یا بھی ساکن. اچھا جی, پھر اس واو کو کس سے بدلا؟ ماقبل کسرے کی وجہ سے یا سے بدل دیا, اور پھر ایک یا اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گئی تو تدعین ہوا. اعلال سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں جو تدعین اور ترمینا, اصل میں تدعوین اور ترمینا تھے, بعد نقل حرکت, حرکت کو نقل کرنے کے بعد یا در ترمینا, یا ترمینا کے اندر یا جو ہے از جہت اجتماع ساکنین بھی افتاد, اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گئی. واو در تدعوینا, اور واو تدعوینا کے اندر جو ہے از جہت کسرہ ماقبل یا گشت, ماقبل کے کسرہ کی وجہ سے یا ہو گیا. وہاں یا از جہت اجتماع ساکنین بھی افتاد, اور وہ یا جو ہے اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گئی. ودر یدعونا جمع مذکر غائب, وتدعونا جمع مذکر حاضر, یہ دو صیغے جو ہیں کہ دراصل ید, جی یدعونا کی اصل اب آپ نکالو بھائی, یدعونا کس باب سے ہے؟ نصرا سے. کون سا صیغہ ہے؟ پہلا, دوسرا, تیسرا؟ تیسرا صیغہ ہے. یدعو یدعو یدعوانی یدعونا, جی تیسرا صیغہ ہے. اب اس کی اصل نکالو, نصرہ سے ہے. ینصرون, جی اس وزن پر لے جاؤ, واوی ہے. یدعونا, عین پر بھی ضمہ, واو پر بھی, جی ادھر کاتب نے کیا کیا ہے؟ یدعونا ہے, جی عین پر بھی ضمہ ڈالو, واو پر بھی, پہلے واو پر بھی ضمہ ڈالو, اور یا پر فتحہ ڈالو, یا پر یدعونا. اسی طرح اگلے صیغے کو بھی صحیح کرو بھائی, تدعونا, تا پر فتحہ کرو, عین پر ضمہ کرو بھائی. کر لی اصلاح؟ اچھا, تو یدعونا اصل میں کیا تھا؟ یدعونا, اور تدعونا اصل میں تدعونا. چونبہ قانون مذکور عمل کر دن, جب مذکورہ قانون پر عمل کیا, دو ساکن بہم آمدن, دو ساکن کیا ہوئے؟ اکٹھے آئے, یکے راہ حذف کر دن, ایک کو حذف کر دیا, تو یدعونا و تدعونا شد, تو یدعونا و تدعونا ہو گئے. اما یدعونا جمع مؤنث غائب, باقی یدعونا جمع مؤنث غائب کا صیغہ بھی آتا ہے بھائی. یدعو یدعوانی یدعونا, تدعو تدعوانی یدعونا, اس کی ذرا اصل نکالو بھائی. یدعونا ینصرنا, ینصرنا, یدعونا, معلوم ہوا اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس میں کوئی اعلال نہیں ہوا. تو کہتے ہیں اما یدعونا جمع مؤنث غائب, وتدعونا جمع مؤنث حاضر, بر اصل خود است, یہ اپنی اصل پر ہیں. چلیے بس, مولانا هذا هو المرام, اللہ اعلم حقیقت الکلام.